حضرت بکر عرض اخشیر مش سمجھمز یوسی دوشو یو اللہ رب العالمین سائن خطر اخت سمیسال قائم کارن ایسا حاول کہ کانتی زندگی ہون یوس رت مقصد آسی بالخصوص قومی مقصد آسی دینی مقصد آسی سی حیصل کرن خطر حسا چوتا احت دستان تی کسو اگر تو امپان اولاد تی قربان تی کرو تحت شنو وائی وچن اللہ تعالی رضی چوتا اجر رت لہذا اسی مثال ربس قائم کر حضرت ابراہیم علیہ السلام تمس ونون دبلس کرن پن تمو کو برابر نیو پتہ اوس سوری سچ تواریخ تواریخ سو سو پد ونا اللہ تعالی ان کتھ کس جنت مز دمبا ونگن اس قربانی کران چ ان روح چ تیلی اگر بو قربانی کر مے گسی خیال روزن بو سی فرزند بس بدل کران ات ات گس مے ید ان شی قبول باقی کو ماز واز سو چن مقصد چن ام نہ چ خون نہ چ ماز اللہ تعالی ان چ کرمس تھوس مثال یس اس فالو پہ کرٹھا غلط سٹھا غلط اس پہ ات اعتراض کر نش باز یون کیا اس یہ قربانی کر یا گھر تمس یہ غرض آسن بس اس کم خطر یہ میں ون عرض کور یہ کم خطر یہ قربانی اس کر یہ مثال اس قائم کر اللہ تعالی دین مسلمان یت جائے مصیبت من تت کڑ نش مصیبت من پریشانی من بالخصوص فلسطین من تم سن بھائی بہن بچہ تم بچار قتل کر بمبئی ڈی سکھ وہاں کر یہ سی ہم بے بس چشمو وچان اس تام ہکو نا کھینچ ہکو دعا منگت اس پہ سانے رات دس خدا منگ یا اللہ مسلمان یتھ تک مصیبت من کرو خاص نماز پڑھنے آئے اس گھ اللہ تعالیٰ صاحب تہ احسان کر تمام مسلمان اربہ اجم پربتگار کریم گھس صحت سلامت تھو سہ سون نماز کر قبول محمد حضرت بل نماز پڑھنا یت پہ درود السلام پور نماز پڑھ پہ انتظام تس اصل قربانی کریں ان شاء اللہ رحمان گھر قربان قربان کر قربانی ہند بوڑھ دہ حج تہ کور لکو اصل پہ بھائی بندت ملسار قربانی ہند مقصد یہ قربانی یہ ان لحما صابرین بے شک بہت تم سم صبر کران ات من صبر بھائی بندت ملسار غریب سند خیال یمس نش تمس نش وات تمس مدد کر یہ امیک ملسار یہ درس دیوان یہ سون دین یہ سون اسلام ازکس دہس پہ کور اس دعائے خیر پانہ ون روزن اس ملزار مائے بدت اللہ تعالیٰ تھین بھائی چار سارے موجود اللہ تعالیٰ یچن اس پانہ ون معرفت معرفت تو محبت بٲگراون.